अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से हैं। आज हम ऐसे मुल्क के बारे में बात करने जा रहे हैं जो अपनी बुलंदो बाला इमारतों की वजह से मशहूर है। ऐसा मुल्क जहां दुनिया का सबसे बड़ा मॉल मौजूद है। ये वही जगह है जहां कुछ दहाइयों पहले सिर्फ सहराई गाँव थे और लोग बदू जिंदगी गुजार रहे थे। जी हाँ, आज हम बात करने जा रहे हैं यूएई के बारे में, जहां आपको ना सिर्फ बेशुमार अनोखे और जदीद तरीन फन तमीर देखने को मिलेंगे, बल्कि यहाँ की पुलिस भी लैम्बोर्गिनी और फरारी जैसी लग्जरी गाड़ियों का इस्तेमाल करती है। ये एक ऐसा मुल्क है जहां आप दुनिया की सबसे लंबी ड्राइवरलेस मेट्रो सिस्टम की सवारी का मजा भी ले सकते हैं। इस मुल्क के कवानीन नहायत ही सख्त हैं। जैसा कि किसी ने पब्लिक प्लेस पर स्मोकिंग कर ली तो इस पर भारी जुर्माना हो सकता है। यहाँ मौजूद सोने की एटीएम से आप सोने की बार खरीद सकते हैं। ये वीडियो आपको यूएई की हैरत अंगेज तब्दीलियों की कहानी सुनाएगी, जहाँ एक तरफ सहराओं की खामोशी थी और दूसरी तरफ अब जदीद तरीन शहर और आलमी सतह पर मशहूर अमारात का जाल फैल चुका है। आप इस वीडियो में देखेंगे कि किस तरह ये मुल्क अपने तेल के ज़खायर से लेकर दुनिया की सबसे बड़ी बिजनेस हब और सियाहती मुकाम बन गया। तो अगर आप यूएई की मुनफरिद तारीख, इसके सख्त कवानीन, हैरत अंगेज इमारतों और दिलचस्प हक़ाइक़ के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक देखिए। यकीन माने आपको हर लम्हा कुछ नया और दिलचस्प सीखने को मिलेगा। मेरे दोस्तों, मुत्तहिदा अरब अमारात या यूएई मशरिक़ वस्ता में वाक़िया एक ऐसा मुल्क है जो अपनी मुनफरिद जगराफियाई हैसियत और मतनू कुदरती मनाजिर की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। ये मुल्क जजीरा नमा अरब के जनूब मशरिकी किनारे पर मौजूद है। इसकी सरहदें मशरिक में ओमान और जनूब में सऊदी अरब से मिलती हैं। शुमाल मगरिब में खलीज फारिस के नीले पानियों के साथ इसका तवील साहिल से एक अहम बहरी मुकाम बनाता है। इस मुल्क के मशरिकी हिस्से में शानदार पहाड़ मौजूद हैं जो यहाँ के मौसम पर खासा असर डालते हैं। इसके अलावा वसी रेगिस्तान भी इस मुल्क का बहुत बड़ा हिस्सा है। ये रेगिस्तान अपनी सुनहरी रेत और खामोशी के लिए मशहूर है। मेरे दोस्तों, यूएई की तारीख एक हैरत अंगेज सफर की दास्तान है जो हमें कदीम जमाने के रेगिस्तानी कबाइल से लेकर आज की जदीद तरीन कौम तक ले जाती है। ये कहानी इन बादिया नशीन कबाइल से शुरू होती है जो सदियों पहले अरब के गर्म रेगिस्तानों में अपनी जिंदगियां गुजारा करते थे। ये कबाइल अपने ऊंटों, खैमों और तजारती रास्तों के जरिए इस इलाके की कदीम रवायात और सकाफत को जिंदा रखे हुए थे। फिर वक्त बदला और इस सरजमीन पर एक नया बाब रकम होने लगा। 2 दिसंबर 1971 वो तारीखी दिन था जब 7 अमारात अबू धाबी, दुबई, शारजाह, अजमान, फजीरा, उम अल क्वैन और रास अल खैमा ने इत्तेहाद किया और अरब अमारात के नाम से एक नई कौम की बुनियाद रखी। यूएई की हर अमारात अपनी मुनफरिद पहचान रखती है और मुल्क की शानदार सकाफत और तरक्की में अपना हिस्सा डालती है। हर अमारात का एक अलग हुक्मरान है जो इसकी क़यादत करता है और इसकी तरक्की में अहम किरदार अदा करता है। सबसे पहले बात करते हैं अबू धाबी की, जो मुत्तहिदा अरब अमारात का दारुल हुकूमत है और ये अमारात अपने वसी तेल के ज़खायर की वजह से मशहूर है, जो मुल्क की मईशत की रीढ़ की हड्डी है। यहाँ की मशहूर मकामात में शेख ज़ैद ग्रैंड मस्जिद, जो इस्लामी फन तमीर का शाहकार है। दुबई, जिसे जदीद दुनिया का अजूबा कहा जाए तो गलत ना होगा, अपनी फलक बोस इमारतों, लग्जरी लाइफस्टाइल और इनकलाबी तरक्की के लिए मशहूर है। बुर्ज खलीफा दुनिया की सबसे बुलंद इमारत और दुबई मॉल दुनिया का सबसे बड़े शॉपिंग मॉल्स में से एक दुबई की शान है। यहाँ के लोग जदीदियत और रवायात का हसीन इम्तजाज पेश करते हैं। शारजाह को मुत्तहिदा अरब अमारात का सकाफती दारुल हुकूमत कहा जाता है। ये अमारात अपनी आर्ट गैलरी, म्यूजियम्स और अदबी मेलों के लिए मशहूर है। अजमान सबसे छोटी अमारात है, लेकिन ये अपने सादा तर्ज जिंदगी और तारीखी विरसे के लिए मशहूर है। मुल्कवीन एक पुरसुकून और कुदरती अमारात है जो अपनी साफ साहली पट्टियों और कदीम माहीगीरी की सकावत के लिए मशहूर है। ये मुकाम सादा जिंदगी के मतवालों के लिए मसाली है। रास अल खैमा अपनी कुदरती खूबसूरती और तारीखी मुकामात के लिए मशहूर है। यहाँ पहाड़ मौजूद हैं जो एडवेंचर की दावत देते हैं। फजीरा खलीज अमान के साहिल पर वाक़िया है। यहाँ भी पहाड़ मौजूद है और साफ शफाफ साहिलों से घेरी हुई इमारत है। अगर हम पिछली चंद दहाइयों में इस मुल्क की तारीख पर नजर डालें तो आपको एक ऐसा मुल्क नजर आएगा जो महज सहरा, बदू कबाइल
اور گاؤں کی تہذیب پر مشتمل تھا، لیکن آج اس ملک نے اپنی محنت اور ویژن کے ذریعے اپنی تقدیر بدل ڈالی ہے۔ یو اے ای کے آج کا منظرنامہ کسی خواب سے کم نہیں، جہاں دنیا کی بلند ترین عمارتیں جس میں برج خلیفہ شامل ہے اپنی اونچائی سے دنیا بھر کے سیاحوں اور انویسٹرز کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ برج خلیفہ نہ صرف دبئی کی علامت ہے بلکہ یہ یو اے ای کی ترقی اور بلند ہمت کی جیتی جاگتی مثال ہے، جس نے اس شہر کو عالمی سطح پر اقتصادی، تجارتی اور سیاحتی مرکز بنا دیا۔ دبئی میں پام جمیرہ جیسے جزیروں نے زمین کی خوبصورتی کو دوبارہ تخلیق کیا ہے۔ یہ مصنوعی جزیرے جو سمندر میں تعمیر کیے گئے اپنی منفرد شکل اور خوبصورتی کی وجہ سے عالمی شہرت حاصل کر چکے ہیں۔ ان جزیروں کی تعمیر نہ صرف انجینئرنگ کے میدان میں بڑا کارنامہ ہے بلکہ اسے یو اے ای کی ملکیت اور معیشت کا ایک قیمتی اثاثہ بن چکا ہے۔ یہ سب یو اے ای کے اس ویژن کا حصہ ہے جو شیخ زید بن سلطان ال نہیان نے شروع کیا تھا۔ یو اے ای نے اپنے قدرتی وسائل جیسے تیل کو استعمال کرتے ہوئے اپنی معیشت کو مضبوط کیا اور ان وسائل کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی زمین کو جدید ترین ٹیکنالوجی، بہترین تعمیراتی منصوبوں اور ایک مضبوط تجارتی ماحول سے آراستہ کیا۔ اس طرح یو اے ای کی ترقی کی کہانی صرف معیشت تک محدود نہیں ہے بلکہ اس کا دائرہ شہر کی معمرانہ عظمت، جدید زندگی کے معیار اور عالمی سطح پر اس کی شہرت تک پہنچتا ہے۔ آج یو اے ای ایک ایسا ملک ہے جو دنیا کی دیگر ممالک کی ترقی کے لیے نئی راہ دکھاتا ہے۔ اس ملک کی ترقی میں اس کے منفرد قوانین اور حکومتی اقدامات نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ اس ملک کی قانون سازی دنیا بھر میں منفرد اور سخت سمجھی جاتی ہے اور یہی اس کے استحکام کا سبب بھی ہے۔ یہاں قانون کی پاسداری بہت اہم ہے۔ یہاں کے قوانین نہ صرف مقامی باشندوں کے لیے بلکہ غیر ملکیوں کے لیے بھی انتہائی واضح اور سخت ہیں، جیسے کہ شراب نوشی، عوامی مقامات پر غیر اخلاقی رویوں کی ممانعت اور اخلاقی بے روی کے خلاف سخت سزائیں۔ ان قوانین نے اس ملک کو ایک محفوظ، صاف ستھرا اور آرام دہ مقام بنایا ہے جہاں سیاح اور مقامی افراد بلا خوف و خطر زندگی گزار سکتے ہیں۔ اسی طرح یو اے ای میں ڈرائیونگ کے دوران انتہائی احتیاط کی ضرورت ہے کیونکہ یہاں کے ٹریفک قوانین بھی دنیا کے سب سے سخت ہیں۔ یہاں کی حکومت نے مسلسل کوشش کی ہے کہ وہ تیل کے ذخائر پر زیادہ انحصار نہ کرے بلکہ دوسرے شعبوں جیسے سیاحت، ریئل اسٹیٹ، بینکنگ اور جدید ٹیکنالوجی کو بھی فروغ دیے۔ یو اے ای کی ایئر لائن ایمریٹ ایئر لائن کا شمار دنیا کی اعلیٰ ترین ایئر لائنز میں ہوتا ہے۔ آپ دبئی کی ترقی کی سپیڈ کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ایمریٹ ایئر لائن کو تربیت دینے والے پاکستانی ایئر لائن پی آئی اے کے انجینئر، ٹیکنیشین اور اس کا سٹاف ہی تھا، لیکن پی آئی اے خود آج تک خسارے میں ہی جا رہی ہے۔ سیاحت اس ملک کا ایک مضبوط شعبہ ہے۔ دبئی اور ابوظبی جیسے شہروں میں دنیا کے بہترین ہوٹل، شاپنگ مالز اور تفریحی مقامات ہیں جو ہر سال لاکھوں سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ دبئی ایئرپورٹ دنیا کے مصروف ترین ہوائی اڈوں میں سے ایک ہے جو یو اے ای کو عالمی ہوا بازی کا مرکز بناتا ہے۔ آزاد تجارتی زون جیسے دبئی کا جبل علی فری زون کاروباری افراد اور سرمایہ کاروں کے لیے خاصی مراعات فراہم کرتے ہیں، جہاں ٹیکس کی چھوٹ اور سہولت یافتہ قوانین کاروبار کو آسان بنا دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر سے کمپنیاں یہاں اپنے دفاتر قائم کرتی ہیں۔ جائیداد کے شعبے میں بھی دبئی اور ابوظبی کی فرق بہت عمارتیں اور رہائشی منصوبے دنیا بھر کے سرمایہ کاروں کے لیے پرکشش ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹیکنالوجی کے میدان میں بھی متحدہ عرب امارات نے خود کو نمایاں کیا ہے۔ ایمریٹ مارس مشن اور دبئی انٹرنیٹ سٹی جیسے منصوبے اس کے ویژن کی واضح مثال ہیں۔ دبئی میں موجود گولڈ اے ٹی ایم آپ کو سونے کی خریداری کی سہولت فراہم کرتی ہے۔ جی ہاں، آپ وہاں جا کر سونے کی بار خرید سکتے ہیں، وہ بھی اس طرح جیسے کوئی آپ ایک کافی کا کپ مشین سے خرید رہے ہوں۔ یو اے ای میں ڈرون ٹیکنالوجی کا جدید استعمال شروع ہو چکا ہے۔ دبئی میں حکومت اور پرائیویٹ سیکٹر نے ڈرونز کو کئی منفرد مقاصد کے لیے استعمال کیا ہے، جیسے ایمرجنسی میڈیکل سپلائز کی ترسیل، عمارتوں کی انسپیکشن اور یہاں تک کہ شہریوں کی خدمات کے لیے سروے۔ حال ہی میں دبئی نے دنیا کی پہلی ڈرون ٹیکسی منصوبے کا اعلان کیا ہے جس کا مقصد شہریوں کو ٹریفک کی پریشانی سے بچاتے ہوئے ایک جدید سفری سہولت فراہم کرنا ہے۔ یہ تھی یو اے ای
کے بارے میں دلچسپ معلومات سے بھرپور ایک معلوماتی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو براہ مہربانی لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے اور مزید اس طرح کی معلومات کے لیے گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے، اور اگلی ویڈیو تک خدا حافظ۔